جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے فل سٹی میں اہل سنت جماعت کے مختلف تنظیم اور چشتی قادری دعوت اسلامی اور دیگر جماعتوں کے سربراہ نے شاندار ریلی نکالی. ریلی زیر صدارت درگاہ عالیہ پیر سومی شاہ آف قوموں کی پنجاب کے سجادہ نشین حضرت میر محمد انعام علی شاہ کے پیارے خلیفہ نثار النبی شاہ کی نگرانی میں فل سٹی کے مشہور صوفیانہ بزرگ سچی شاہبان شہید رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر چادر پیش کر کے فل سٹی کے مختلف چونک ناکو اسٹاپ دریا خان مری روڈ چونک سے مین بس اسٹاپ فل سٹی پہنچی جہاں مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت مسلمہ کے لیے رحمت للعالمین بن کر آئے اور ہمارے لیے 12 ربیع الاول کا دن بڑی سعادت کا دن ہے. رپورٹر ایم ہاشم سمرو، پاور پلس نیوز، فل سٹی.